اس کے بعد پھر آگے عرش ہیں, نو عرش ہیں. تو نو عرش سڑک جو ادھر سے شروع ہوتی ہے نا وہ نام عرش ہے, اس کے بعد سڑک ختم ہو جاتی ہے, پھر آگے امر شروع ہو جاتا, اس میں دائرے ہی دائرے ہیں, انوارات اور تجلیات بھی. میں تو 2 سال تک ایسے رہا, میں کوئی کسی سے پوچھا نہیں, میں سمجھا کہ میں سڑک سے اتر گیا ہوں, بھٹک گیا ہوں, برباد ہو گیا ہوں, کوئی بلنڈر میرے سے ہو جائے. حالانکہ محاسبہ بھی کئی دفعہ دیکھا بھی تو کوئی ایسا ہوا تو نہیں میرے سے کوئی, جس کی وجہ سے میں مجھے سڑک سے اتار دیا گیا ہے. اب میں 2 سال روتا رہا رات دن. پھر ایک دن میں نے فیصلہ کیا کہ اپنے شیخ سے تو نہیں چھپا رکھے, لوگوں سے جو چھپا کے رکھا ہوا تھا میں کس کو بتاؤں کہ میں برباد ہو گیا. میں ہار کے مجھے خلافت بھی مل چکی تھی دربار نبی سے, تو بڑی پریشانی والی بات تھی کہ سڑک سے اتر گیا, سڑک بڑی کوشش کی چڑھنے کی سڑک, اب آگے تو سڑک تھی جو نہیں, جہاں میں چل رہا تھا تو آج تو امر عالم امر اور آگے عالم حیرت شروع ہو گیا. 2 سال تک روتا رہا روتا رہا, پھر ایک دن حضرت کے پاس جا کے چکرا جا کے حضرت کے پہنچ گئے, حضرت مجھے معاف کر دے, اس سے پتہ نہیں کیا ہوا, میں سڑک سے اتر گیا. حضرت مسکرا رہے تھے, یہاں تم ہو کیا تمہیں نظر آ رہا ہے کہ وہ جیسے طوفان اور جھکڑ اور وہ نہیں ہوتا انوارات کا, جیسے جب یہاں پر وہ آندھیاں اور طوفان چلتا ہے تو کتنے زلزلہ ہٹ کی آواز آتی ہے ہوا کی, ایسے ہی وہاں انوارات ادھر سے پڑھتے ہیں تو دبا دبا کے ادھر لے جاتے ہیں, ادھر سے پڑھتے ہیں تو ادھر اور اوپر سے نیچے پڑھتے ہیں تو اوپر اوپر سے دبا کدھر کدھر تک, اور روح ہے اس کو کوئی صورت ہی نہیں ہے, وہ تو بدہوش ہے. تو مجھے کہتے ہیں پہلے تو تم ایسا سے وہ اتنے تک جلدی اتنی جلدی پہنچ کے سڑ گئی, پھر میری جان جان ہے, میں نے کہا یہ تو کوئی کم چنگا ہے یار, میں تو کچھ اور ہی سمجھا تھا کہ میں دوبارہ بتا, کہتے یہ تو عالم حیرت ہے اور تمہیں ادھر تاکہ تم جلدی پہنچ کے. میں نے کہا میں دل میں سوچا کہ 2 سال جو روتا رہا شاید یہ وہ اس نے جو رونے کا, علامہ اقبال بھی کہتا نا, اتار ہو رومی ہو راضی ہو غزالی ہو, کچھ ہاتھ نہیں آتا بیا ایسا ہر کا ہے, جب تک راتوں کو اٹھ اٹھ کر گریا نہ کرے اللہ کے سامنے بتا روئے نہ تو کچھ بھی نہیں ہو. تو وہ شاید 2 سال کا رونا مجھے اٹھا کے لے گیا.